کپرو میں زہریلو کھادو کھائن سبب 10 گھر بھاتی بیہوش تھی ویا ہیں کوٹھ بکا ہالے پوٹو جے پاڑے آرچی ہالے پوٹو میں زہریلو کھادو واپرائن سبب ایک گھر جا 10 گھر بھاتی بیہوش تھی ویا جن کے علاج لئے تعلقہ اسپتال آندو ویو متاثرن میں عبدالرزاق نادیا سونیا رضوان اظہر مسبا بسما ائی بیا شامل ہیں متاثر عبدالرزاق ہالے پوٹو موجب ہنن گھر میں چاور پچایا ہوا انن تے ڈہی ویجی کھادا تے طبیعت خراب تھی وئی